वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। तलबा उलूम हदीस को जरह व तदील के फ़न सिखाना मकसूद है। इसकी खातिर अमली प्रैक्टिस के तौर पे जहाँ हम बड़े काम कर रहे हैं वहाँ आज से हम अल जरह व तदील इब्न अबी हातिम की किताब को सबकन भी शुरू कर रहे हैं। रोज़ाना हमने 5 रावियों के हालात पहले पढ़ने हैं, उसमें जो इबहाम होगा मैं वाज़ेह करूँगा। फिर आप मेरे भाइयों ने हर रावी पर तमाम कुतुब जरह तदील से दरासा करना है। आप देखेंगे हर किताब में आपको ज़्यादा से ज़्यादा मुनफरद से मुनफरद मालूमात मिलेंगी। यानी ये इल्म मुंतशिर है, ये इल्म मुंतशिर है। अल्लाह तौफीक दे आप में किसी भाई को 2-4 जमा हो जाएं, वो तमाम कुतुब जरह तदील को इकट्ठा कर दें। ये काम आज तक हुआ नहीं हुआ, आज तक नहीं हुआ। इस पर भी मेरे लेक्चर हैं कि ये कैसे मुमकिन है। इस पर वो हमने तफसीलात बयान की हुई हैं, कुछ काम किया भी हुआ है। अल्लाह ज़िंदगी दे मुकम्मल हो जाए। अल-मदखल इलल जामिल कामिल, उसके आखिर में इस मनहज पर पूरा दरासा शेख ने लिखा है, आदमी साहब रहमुल्लाह ने, कि आप ये काम कैसे कर सकते हैं, इसके फ़वाइद क्या हैं। आप 30 किताबों में एक रावी के हालात तलाश करेंगे, क्या वो वही हालात जो 30 में के आगे और भी हो सकते हैं, और भी हो सकते, मुमकिन है। बहरहाल जी शेखाना, अल जरह व तदील ये वो किताब है जो अत-तारीख़ुल कबीर लिल बुखारी पर इजाफ़े हैं। अत-तारीख़ुल कबीर लिल बुखारी पर इजाफ़े हैं। इमाम अबू ज़ुरअ राज़ी, अबू हातिम राज़ी, ये दोनों बुज़ुर्ग बैठते थे अपनी मस्जिद में राय शहर में। राय शहर ये मौजूदा ईरान में है। राज भी कहते हैं, राय भी कहते हैं। राज़ी मुहद्दिसीन का ये शहर, इस पर मैंने पूरी तारीख़ लिखी है। इस शहर पर, इस शहर में बड़े बड़े किबार मुहद्दिसीन पैदा हुए। इस पर तारीख़ नहीं थी, जैसे बुस्त पर लिखी वैसे इस शहर पर भी लिखी कि इस शहर से जरह व तदील के इल्म की ऐसी तहरीक बपा हुई कि वो पूरी दुनिया पर छा गई। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। तो एक शेख, एक तालिब हदीस वो अत-तारीख़ुल कबीर को पढ़ रहा था। ये दोनों शेखैन अपने तबसरे कर रहे थे रावियों के बारे में, सनदों के बारे में, जरह व तदील के बारे में। वहाँ बैठा अबू हातिम का बेटा अब्दुर्रहमान उन चीज़ों को लिख रहा था। ये है अल जरह व तदील। फिर इब्न अबी हातिम ने ख़त लिखे मुहद्दिसीन की तरफ कि मैं एक जरह व तदील पर किताब लिख रहा हूँ, जो कुछ आपके पास है वो लिख कर मुझे भेजें। जरह व तदील के अक़वाल उलमा ने भेजे। जो मखतूत मिले, ख़त मिले इब्न अबी हातिम को, उनको ज़िक्र करते हुए लिखते हैं फ़ीमा कतब इलैया, ये मेरी किताब जरह व तदील के उसूल व ज़वाबित। उसमें आपने ये पढ़ना ही है जरह व तदील, उसमें सारी की बहसें लिखी हुई हैं, सारी बहसें लिखी हुई हैं। जी शेखाना, यानी जैसे इल्म हदीस की तखरीज तहकीक दरासा में ज़हन वसी हुआ ना, अभी हम चंद दिन इस किताब को पढ़ेंगे, आपका जहन बड़ा वसी हो जाएगा। इस फ़न की बारीकियों को देखने का मौका मिलेगा। ये भला है क्या फ़न? जी भाईजान, बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब जरह व तदील लिब्न अबी हातिम, बाबु हर्फुल अलिफ़।
اول راوی ہے احمد بن ابراہیم ابن خالد ابو علی الموصلی، روا عن حماد بن زید وصالح بن عمر وسلام ابی المنذر وابی اسماعیل المؤدب، روا عنہ ابو زرعۃ وعمر بن شبۃ النمری وموسى بن اسحاق القاضی، حدثنا عبد الرحمن اخبرنا عبد الله بن احمد بن حنبل فيما كتب الي قال سألت يحيى فيما كتب الي قال سألت يحيى يعني ابن معين عن احمد بن ابراهيم الموصلي فقال ليس به بأس، حدث عن حماد بن زید۔ یہ پہلا راوی ہے، روا عن کے بعد اس راوی کے اساتذہ کا ذکر ہے، روا عنہ کے بعد اس راوی کے شاگردوں کا ذکر ہے۔ واضح؟ تیسری بات، اس میں آپ کو ابن معین کا ایک قول ملا ہے۔ جب یہی راوی الجامع لسوالات الحدیثیہ میں سرچ کریں گے، وہاں تو ابن معین کے شاگردوں کی تمام کتب سوالات کو جمع کر دیا ہے۔ انشاءاللہ وہاں آپ کو اور بھی اقوال ملیں گے۔ واضح؟ سمجھ آ گئی؟ اچھا، بڑے کام ہوئے جرح و تعدیل پر، قیامت تک ہوتے رہیں گے۔ یہ الجرح و تعدیل کتاب پر بھی ضرورت ہے ایسے کام کی کہ اس پر جرح و تعدیل کے دیگر اقوال بھی اکٹھے کر دیے جائیں۔ ہاں اہم اساتذہ بھی آ گئے ہیں، اہم شاگرد بھی آ گئے ہیں، راوی کا پورا نام بھی آ گیا ہے، لیکن جرح و تعدیل کے اقوال کا احاطہ مقصود ان کا نہیں ہے۔ ابن ابی حاتم رحمہ اللہ کا جو ملا جمع کر دیا، تو اسی رائے پر ایک قول ملا جمع کر دیا، تو باقی اقوال ہیں نا کتب میں، کوئی اٹھے نوجوان اس پر وہ دراسہ کر دے، اور جو راوی اس میں نہیں ہیں وہ استدراک بھی کر دے، تو یہ جرح و تعدیل ایک زبردست قسم کی کتاب بن جائے گی، دنیا سے فائدہ لے گی۔ جی شیخنا۔ دوسرا راوی ہے احمد بن ابراہیم ابو صالح الخراسانی، روا عن عبد الرحمن بن زید بن اسلم المدینی، روا عن صالح بن بشر بن سلمة الطبرانی، حدثنا عبد الرحمن قال سألت ابی عنہ فقال شیخ مجہول والحدیث الذي رواه صحیح۔ ابھی جب بھی اس کتاب میں ابھی آئے گا تو مراد ہیں ابو حاتم رازی۔ بولو کون مراد ہیں؟ ابو حاتم الرازی۔ تیسرا راوی ہے احمد بن ابراہیم الدورقی وهو ابن کثیر النکری، روا عن حشیم و اسماعیل بن علیۃ یعد من البغدادیین، روا عنہ ابی وابو زرعۃ سمعتهما یقولان ذلك، حدثنا عبد الرحمن قال سئل ابی عنہ فقال صدوق۔ چوتھا راوی ہے احمد بن ابراہیم ابن موسى الرملی ابو بکر السراج، روا عن محمد بن عبید الواہب وداود بن عمر ويحيى بن معين سمع منه أبي بالرملة في الرحلة الثانية۔ پانچواں راوی ہے احمد بن ابراہیم الحلبی، روا عن علی بن عاصم والحیثم بن جمیل وقبیسة والنفیلی، وروا عنه احمد بن شیبان الرملی، حدثنا عبد الرحمن قال سألت أبي عنه وعرضت عليه حديثه فقال لا أعرفه وأحاديثه باطلة موضوعة كلها ليس له أصول يدل حديثه على أنه كذاب۔ میرے عزیزو، جرح و تعدیل کے روات میں سے بے شمار راوی علل الحدیث لابن ابی حاتم میں بھی ہیں۔ جس راوی کا بھی یہاں سے دراسہ کرنا ہے اس راوی کو علل الحدیث ابن ابی حاتم میں ضرور دیکھنا ہے، آخر میں فہرست ہے، دیکھیں گے ابن ابی حاتم کا یہاں بھی قول ہے اور ان کے کئی اقوال وہاں ہیں۔ میرے ناقص علم کے مطابق آج تک یہ جو اقوال یہاں بھی ہیں وہاں بھی ہیں، چاہیے کہ اس کے اقوال اس کے اوپر جمع کر دیے جائیں، زیادہ نہیں ہیں، کچھ ہیں ضرور، تو آپ نے اس راوی کی تحقیق کرتے ہوئے وہ بھی ضرور دیکھنا ہے۔ واضح؟ اور اس راوی، یہ کتابیں ذہبی صاحب کے سامنے تھیں، یہ کتابیں ابن حجر کے سامنے تھیں، یہ کتابیں شیخ البانی حوینی صاحب وغیرہ وغیرہ کے سامنے تھیں، ساری کتابیں الحمدللہ۔
یہ اساسی کتابیں ہیں جرح و تعدیل کی کتابوں میں سے. تو دیگر اقوال منتشر ہیں وہ بھی آپ نے جمع کرنا ہے انشاءاللہ, اور ہر بات باحوالہ لکھنی ہے انشاءاللہ, شرح صدر ہو جائے گی. بارک اللہ فیکم.